بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل لايف سوفت ويكس ميت مسيو كلير مين اس تي الحمد لله رات كاش بول بس اسمه كويس بس فيديو كده ضروري انا استنى بس سبسكرايب اور فيديو مش براي مهم كده بس لايك ضروري جلال والاکرام. اس ساری کائنات نے ختم ہونا ہے اور ختم ہونے کا مطلب ختم ہونا نہیں, اس کے بعد ایک دوسرا مقام آئے گا جہاں رب العالمین کی عدالت لگے. انسان کی ایک اونچائی ہے ایک اس کی نیچائی ہے. جب وہ اپنی اونچائی پر پہنچتا ہے تو وہ فرشتوں سے آگے بڑھ جاتا ہے, جب وہ نیچے کو گرتا ہے اس کے گرنے کی کوئی انتہا نہیں رہتی ہے. پھر انسان جانوروں سے بدتر ہوتا ہے, پھر کتوں اور سوروں اور خنزیروں سے بدتر ہوتا ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں, قرآن کہہ رہا ہے والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. یہ طور سینا والے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھو, یہ زیتون اور تین اور انجیر کے علاقے والے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھو, یہ سید الاولین والآخرین امن کے شہر کے رہنے والے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو. انسانیت کی بلندی وہاں ہے, وہ وہاں پہنچتا ہے جہاں فرشتے نہیں پہنچتے, وہ وہاں گزر جاتا ہے جہاں فرشتے نہیں پہنچ سکتے.